نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اس نشست سے ہمارے جس درس کا آغاز ہو رہا ہے وہ سورہ حج کے آخری رکوع پر مشتمل ہے۔ تو پہلے ہم اس پورے رکوع کی تلاوت کر لیتے ہیں اور اس کا ایک رواں ترجمہ، پھر اس کی ایک ایک آیت پر تفصیلی گفتگو ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان یسلبہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ منہ ضعف الطالب والمطلوب ما قدر اللہ حق قدره ان اللہ لقوی عزیز۔ اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وإلى اللہ ترجع الامور۔ يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ۔ صدق اللہ العظیم۔ یا ایہا الناس، اے لوگو، ضرب مثل، ایک مثل بیان کی جاتی ہے، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، فاستمعوا له، بس اس کو بڑی توجہ سے سنو۔ ان الذین تدعون من دون اللہ، یقیناً وہ ہستیاں کہ جنہیں تم پکارتے ہو، جن سے دعائیں کرتے ہو اللہ کے سوا، لن یخلقوا ذبابا، وہ ایک مکھی کی تخلیق پر بھی قادر نہیں ہے، ولو اجتمعوا له، چاہے وہ اس کے لیے جمع ہو کر زور لگا لیں۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے، لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، تو وہ اسے واپس نہیں لے سکتے۔ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، کیا ہی کمزور ہے چاہنے والا بھی اور جسے چاہا جا رہا ہے وہ بھی۔ مَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، انہوں نے اللہ کا اندازہ نہ کیا جیسا کہ اس کے اندازے کا حق تھا۔ ان اللہ لقوی عزیز، یقیناً اللہ تعالی خود زبردست ہے اور قوت والا ہے۔ اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ پسند فرما لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغامبر اور انسانوں میں سے بھی۔ ان اللہ سمیع بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور بالآخر تمام معاملات فیصلے کے لیے اللہ ہی کی طرف لوٹا دیے جائیں گے۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، جو ایمان کے دعوے دار ہو، ارکعوا، رکوع کرو اللہ کے لیے، واسجدوا، اور سجدہ کرو، واعبدوا ربکم، اپنے رب کی بندگی اور پرستش کرو، وافعلوا الخیر، اور اچھے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ، تم کامیاب ہو جاؤ۔ وجاہدوا فی اللہ حق جہادی، اور اللہ کی راہ میں اللہ کے لیے جہاد کرو جیسا کہ اور جتنا کہ اس کے لیے جہاد کا حق ہے۔ ہوا اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے،
وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ، اور تم پر دین کے معاملے میں کوئی سختی نہیں رکھی ہے، تنگی نہیں رکھی ہے. ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ جد امجد ابراہیم ہی کی ملت ہے، انہی کا طریقہ ہے. ہوا سماکم المسلمین، اس اللہ نے تمہارا نام رکھا ہے مسلم، مسلمان. من قبل وفی ھذا، پہلے بھی اور اس میں بھی، اس قرآن میں بھی. لیکون الرسول شہیدا علیکم، تمہیں چن لیا ہے اس لیے تاکہ رسول تو گواہ بن جائے تم پر. وتکونوا شہداء علی الناس، اور تم گواہ بنو تمام نوع انسانی پر. فاقیموا الصلاۃ، بس قائم کرو نماز. وآتوا الزکاۃ، اور ادا کرو زکوٰۃ. واعتصموا باللہ، اور چمٹ جاؤ اللہ کے ساتھ، وابستہ ہو جاؤ اللہ کے دامن کے ساتھ. ہوا مولاکم، وہ تمہارا مولا ہے، وہ تمہارا پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حامی ہے. فنعم المولا، تو کیا ہی اچھا ہے پشت پناہ. ونعم النصیر، اور کیا ہی اچھا ہے مددگار. صدق اللہ العظیم. تمہیدی طور پر یہ نوٹ کر لیجئے کہ جس منتخب نصاب کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں سلسلے وار، شروع میں بتا دیا گیا تھا کہ وہ 6 حصوں پر مشتمل ہے. پہلا حصہ چند جامع اسباق پر مشتمل تھا، دوسرے حصے میں ایمان سے متعلق مباحث تھے، تیسرے حصے میں اعمال صالحہ سے متعلق مباحث تھے. سورۃ الحجرات پر وہ تیسرا حصہ مکمل ہو گیا. اب چوتھا حصہ جو ہے وہ سورۃ العصر میں جو تیسری شرط نجات ہے، تواسی بالحق، حق کی وصیت کرنا، حق کا اعلان کرنا، حق کے لیے جہاد کرنا، حق کے لیے محنت کرنا، یہ اس کے مباحث پر مشتمل ہے. اور اس میں سب سے پہلا یہ درس ہے جو اپنے حجم میں بہت چھوٹا ہے، 6 آیات ہیں کل. لیکن ایک تو یہ نوٹ کیجئے کہ یہ سورہ حج کا آخری رکوع ہے، اور قرآن حکیم کا جو عام اسلوب ہے وہ یہ ہے کہ اکثر و بیشتر جو سورتیں ہیں ان کی ابتدائی آیات بہت جامع، بہت گمبھیر، اور آخری آیات بھی. فواتح کہلاتی ہیں وہ آیتیں جن سے کوئی سورت شروع ہو رہی ہے. الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اب یہ فواتح سورہ بقرہ ہے. خواتیم کہلاتی ہیں وہ آیات جن پر کوئی سورت ختم ہوتی ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعھا لہا ما کسبت وعلیھا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا الی الاخر. نہایت عظیم دعا پر سورہ بقرہ ختم ہو رہی ہے. ابتدائی آیات بہت جامع، انتہائی آیات یا اختتامی آیات بہت جامع. یہی معاملہ سورہ آل عمران کا ہے. بعض سورتیں جو ہیں وہ ابرپٹلی شروع ہو جاتی ہیں بغیر کسی تمہید کے، لیکن اکثر سورتوں کا معاملہ یہ ہے کہ ابتدا میں تمہید بڑی شاندار، بہت جامع، اور پھر اختتام بھی اتنا ہی جامع اور شاندار. تو یہ سورہ حج کا جو اختتامی رکوع ہے 6 آیات پر مشتمل، یہ ایک اعتبار سے قرآن حکیم کا جامع ترین مقام ہے. ایک خاص اعتبار سے، میں جب یہ لفظ استعمال کرتا ہوں یہ اہم ترین آیت ہے، وہ کسی خاص پہلو سے اہم ترین آیت ہوتی ہے، ورنہ تو یہ قرآن مجید کا ہر لفظ اہم ترین ہے. لیکن یہ کہ مختلف موضوعات کے اعتبار سے مختلف آیات، مختلف صورتوں کو خصوصی اہمیت حاصل ہے، اہمیت، اور وہ اہم ترین کہلائی جا سکتی ہے اس موضوع. یہ جو اہم ترین ہیں 6 آیات، یہ اس اعتبار سے کہ ان میں دعوت قرآنی کا خلاصہ بیان کیا گیا، قرآن کس چیز کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہے. اور اس دعوت کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. ایک دعوت عام ہے پوری نوع انسانی کے لیے، ایک دعوت خاص ہے وہ اہل ایمان کے لیے. دعوت عام جو ہے وہ در حقیقت دعوت ایمان ہے، مانو اللہ کو، مانو اس کی توحید کو، مانو اس کے صفات کمال کو، مانو مرنے کے بعد جی اٹھنے کو، مانو باعث بعد الموت کو، مانو حساب کتاب کو، مانو جزا و سزا کو، مانو جنت اور دوزخ کو، مانو فرشتوں کو، مانو وحی کو، مانو نبیوں کو، مانو رسولوں کو، مانو کتابوں کو. یہ دعوت ایمان ہے، مانو.
اس لیے کہ جب تک کوئی شخص ان باتوں کو مانتا نہیں اس کو کسی عمل کی طرف نہیں بلایا جا سکتا. آپ کسی سے کہیں بھائی نماز پڑھا کرو, وہ اللہ کو مانتا ہی نہیں, آخرت کو مانتا ہی نہیں, قرآن کو مانتا ہی نہیں, تو آپ کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھو؟ نماز پڑھنے کی بات آپ اس سے کہیں گے جو اللہ کو مانتا ہے, رسول کو مانتا ہے, قرآن کو مانتا ہے, اس سے تو آپ کہیں گے کہ نماز پڑھو. تو دعوت عمل تو ہوگی ان کو جو ایمان کا دعویٰ کرے کہ ہاں ہم نے مان لیا, ہم نے مان لیا اللہ کو, اس کی توحید کو, باعث بعد الموت کو, عالم آخرہ کو, نبوت کو, رسالت کو ہم نے مان لیا. اچھا مان لیا تو اب یہ کرو اور یہ کرو اور یہ کرو اور یہ کرو. چنانچہ چار آیتیں جو ہیں ان میں آغاز تھا یا ایوہ الناس, اے لوگو, دعوت عام پوری نوع انسانی کے لیے, کسے باشد. آخری دو آیات میں یا ایوہ الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لائے, اے وہ لوگو جنہوں نے مان لیا ہے, جنہوں نے تسلیم کر لیا ہے ان حقائق کو, اب ان کو پھر حکم دیا گیا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وفعلوا الخیر وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ فاقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ. اب دیکھیں کتنے فعل امر آ رہے ہیں, پہلے حصے میں فعل امر ہے ہی نہیں, ایک ہی ہے فاستمعوا لہ, کہ لوگو دیکھو ایک مثال بیان کی جاتی ہے, غور سے سنو اور کچھ نہیں. وہ دعوت عام ہے, اس کو سننے کے لیے صرف کہا جا رہا ہے توجہ سے سنو, دل لگا کر سنو, کان لگا کر سنو, بس کوئی فعل امر نہیں. اور آخری دو آیتوں میں ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وفعلوا الخیر وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ فاقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ, کتنے فعل امر آ گئے. یہ کچھ کرنے کا حکم ہے, احکام ہے, اور یہ کن سے کیے جائیں گے؟ یا ایھا الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لے آئے. تیسری بات تمہیداً ایک اور بہت اہم ہے نوٹ کرنے کی, اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید ایک خاص پس منظر میں نازل ہوا ہے, ٹائم اینڈ سپیس کا ایک خاص جو ہے حصہ اس میں نازل ہوا, سن 610 عیسوی سے لے کر 632 عیسوی تک قرآن نازل ہوا, یہ زمانہ نزول ہے قرآن کا. نمبر دو, ایک خاص علاقے میں نازل ہوا ہے, حجاز میں نازل ہوا ہے. حجاز ہی میں مکہ بھی ہے, مکی صورتیں, مدینہ بھی ہے, مدنی صورتیں. پھر حجاز میں آپ کے سفر رہے, تبوک کی طرف گئے تو کچھ صورتیں نازل ہوئیں, آیات نازل ہوئیں, قرآن پورا حجاز میں نازل ہوا. تو گویا کہ ایک خاص ہے ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس جس میں قرآن نازل ہوا. اب اس وقت اور اس علاقے میں جو قوم آباد تھی, جو لوگ آباد تھے, وہ قرآن کے اولین مخاطب تھے. سب سے پہلے قرآن انہیں سے خطاب کر سکتا تھا, ہندیوں سے, چینیوں سے, رومیوں سے, ان سے تو خطاب نہیں ہو سکتا. خطاب کس سے ہو رہا ہے؟ وہ لوگ جو اس خاص پیریڈ میں 610 سے 632 تک جبکہ قرآن نازل ہوا, اور اس خاص علاقے میں وہ حجاز کی پٹی ہے, پہاڑی علاقہ ہے, اس میں جو لوگ آباد تھے وہ اولین مخاطب تھے. اب ان کا ذہنی پس منظر کیا تھا, ان کے عقائد کیا تھے, ان کا معاشرہ کیا تھا, ان میں خرابیاں کیا تھیں, ظاہر بات ہے کہ جس کو ہم کہیں گے کہ جلی انداز میں تو انہی چیزوں پر بحث ہوگی اور ان کی ذہنی سطح کے مطابق بات ہوگی. وہ ان پڑھ قوم تھی, ان سے فلسفیانہ مسائل پر بحث کی جاتی تو یہ تکلیف مالا یتاق ہو جاتی, نہ ان کی سمجھ میں باتیں آتی. ہمیں تو جیسا کہ قرآن کا مقصد تھا, انہیں موٹیویٹ کرنا ہے, انہیں تیار کرنا ہے, تو ان کے ذہن کی سطح سے قریب ہو کر بات کی جائے گی تبھی وہ موٹیویٹ ہوں گے, ورنہ ان کے سروں پر سے بات گزر جائے گی. اس اعتبار سے قرآن مجید کا زیادہ حصہ جو ہے وہ ایک خاص پس منظر میں, ایک خاص قوم, اس کے حالات, ان کا جو حالات تھے, ان کے جو عقائد تھے, ان سے زیادہ جلی طور پر, واضح طور پر بحث کرتا. لیکن اس کے ساتھ ہی قرآن ابد الآباد تک کے لیے ہدایت نامہ ہے, 20ویں صدی کے لیے, 21ویں صدی کے لیے, اور بھی کوئی صدیاں آنی ہو تو ان کے لیے ہدایت نامہ قرآن ہے. علم بڑھے گا, سائنٹیفک نالج کا ایکسپلوژن ہوگا, انسان کا عام ذہنی جو سطح ہے وہ بڑھے گی, لیول آف کانشسنس بڑھے گا, تو قرآن کو وہ ہدایت بھی دینی ہے جو اس دور کے لوگوں کے لیے مناسب. یہ چیز قرآن مجید میں خفی انداز میں ہے, یہ جلی اور خفی دو الفاظ نوٹ کر لیجئے, جلی انداز میں, واضح انداز میں, اور میکسیمم حصہ جو ہے وہ بحث کرتا ہے اس سطح پر
کہ جو جس پر کہ اس وقت کا وہ معاشرہ تھا بالفعل جو اولین مخاطب تھے، لیکن خفی انداز میں بیچ بیچ میں ایسی چیزیں بھی آ جاتی ہیں جن کو وہ لوگ پڑھ کر گزر جائیں گے، کوئی خاص توجہ نہیں دیں گے، اور جن کے ذہن میں فلسفیانہ مسائل ہیں، عقدے ہیں جو حل کرنے میں لگے ہوئے ہیں، وہ وہاں پر رک جائیں گے، وہ وہاں پر اپنی جو مائکروسکوپ ہے، ذہنی مائکروسکوپ، اس کا جو ہائی پاور لینس ہے اس کو لگا کر ٹک جائیں گے، وہاں پر اس پر غور کریں گے۔ تو آج کے اس درس میں اس کی بہت عمدہ مثال آپ کے سامنے آئے گی۔ دیکھیے، جو عمومی دعوت ہے قرآن کی، وہ دعوت ایمان، اس کے تین اجزاء ہیں: ایمان باللہ، توحید کے ساتھ۔ یہ میں نے خاص طور پر کیوں کہا؟ ایمان باللہ تو سب کو حاصل تھا، بدترین مشرک جو ہیں وہ بھی اللہ کو تو مانتے تھے نا، تو اللہ کے ساتھ کچھ چھوٹے خداؤں کو مانتے تھے، ان کا جرم یہ تھا۔ ایتھیزم جسے آج کہا جا رہا ہے کہ خدا کا سرے سے انکار، وہ دنیا میں پہلے نہیں تھا اور آج بھی نہیں ہے۔ آج بھی ایتھیسٹ جو ہے اس نے در حقیقت مادے کو وہاں بٹھا دیا ہے، خدا بنا دیا ہے۔ خدا کو مانے بغیر چارہ کار نہیں ہے، یا مادے کو خدا بنا لیں گے آپ، یا یہ کہ کسی اور ہستی کو خدا بنائیں گے۔ تو اللہ کو سب مانتے تھے۔ اب عیسائیوں میں اللہ، گاڈ ایز فادر، پھر گاڈ ایز سن، گاڈ ایز ہولی گھوسٹ، لیکن اللہ تو ہے اوپر۔ ہندوؤں میں مہادیو، مہادیو تو ایک ہی ہے، دیویاں اور دیوتا بے شمار۔ گریک اور رومن، ان عقائد میں کیا تھا؟ گاڈ، بڑے جی سے لکھا جائے گا گاڈ، یہ ایک ہی ہے، یہ اومنی پوٹنٹ ہے، اومنی شینٹ ہے، اومنی پریزنٹ ہے، ہر جگہ موجود ہے، علی کل شیء قدیر ہے، ہر شے کا جاننے والا۔ چھوٹے جی سے لکھے جائیں گے گاڈز اینڈ گاڈیسز، یہ دیویاں دیوتا ہیں۔ لہذا اللہ کو جو مانتے سب ہیں، اصل شے کیا ہے؟ اللہ کو توحید خالص کے ساتھ ماننا۔ قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ ہے توحید، یہ ہے اخلاص۔ پھر نمبر دو بات کیا بنواتا ہے قرآن؟ رسالت کو مانو، کہ اللہ کے نمائندے انسانوں میں اللہ نے چن لیے، ان کو اپنا نمائندہ بنایا، ان کے پاس فرشتوں کے ذریعے، وحی کے ذریعے اپنا پیغام بھیجا، انہیں مامور کیا وہ تم تک اپنا پیغام پہنچا دیں، اللہ کا پیغام پہنچا دیں۔ مانو اس کو کہ مرنے کے بعد ریزرکشن ہے، باسے بعد الموت ہے، حساب کتاب ہے، جزا و سزا ہے، جنت اور دوزخ ہے۔ تو پہلی چار آیات میں ان تین چیزوں پر گفتگو ہوئی ہے، اور زیادہ جو ایمفیسس ہے دو آیات جو ہیں وہ توحید کے بارے میں ہے۔ لیکن شرک کا ایک معاملہ وہ تھا جو اس معاشرے میں تھا، وہ کیا تھا؟ بت پرستی، بتوں کو پوج رہے ہیں، بتوں کو دھو رہے ہیں، چوم رہے ہیں، چاٹ رہے ہیں، دودھ سے دھو رہے ہیں، پانی سے دھو رہے ہیں، پھر دھوون پی رہے ہیں، جیسے ہندو اب بھی کرتا ہے ہندوستان کے اندر، بت بنا رکھے عجیب عجیب شکلوں کے، کسی کی ناک جو ہے وہ ہاتھی کے سونڈ کی طرح ہے، کسی کا کچھ اور ہے، کسی کے دس ہاتھ ہیں، دس پاؤں ہیں، بنا رکھی ہے شکلیں، پھر ان کو جا کر ان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں، متھے ٹیکتے ہیں، چومتے ہیں، چاٹتے ہیں، ان کو پھر نہلاتے ہیں، دھوتے ہیں، اس کا دھوون تبرک سمجھ کر پیتے ہیں۔ یہ ہے عامیانہ شرک جو دنیا میں رہا ہے۔ پہلے تو اس پر تنقید کی گئی ایک ضرب المثل کے طور پر، یا ایھا الناس، اے لوگو، ضرب مثل، دیکھو ایک مثال بیان کی جاتی ہے تمہارے توجہ کے لیے، غور کے لیے، فاستمعوا لہ، تو اسے بڑی توجہ سے سنو، سرسری طور پر نہ سنو، کان دھر کر، دل لگا کر سنو۔ یہ ذرا فرق نوٹ کر لیجئے، سمع یسمعو کے معنی ہے سننا، اور استمع یستمعو اس کے معنی کیا ہے؟ غور سے سننا۔ یہی لفظ آیا ہے قرآن مجید میں، فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، اے لوگو، جب قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو، قرآن کی قرآت ہو، قرآن کو پڑھا جائے، تو پوری توجہ سے اس کو سنو اور خود خاموش رہو، تاکہ پوری کنسنٹریشن تمہاری قرآن کے سننے پر ہو جائے۔ تو استماع کا لفظ یہاں پر آیا کہ اے لوگو، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، تم جو شرک کرتے ہو، تم جو بتوں کو پوجتے ہو، چومتے ہو، چاٹتے ہو، ان کے آگے نذرانے پیش کرتے ہو، بہت سے بتوں کے سامنے جو ہے قربانیاں دی جاتی تھیں، بچوں کو قربان کیا جاتا تھا، آج بھی ہندوستان کے اندر بچوں کی قربانی دی جاتی ہے دیوتاؤں کے سامنے، ہلاک کیے جاتے ہیں بچے، یہ ہوتا ہے۔ تو فرمایا ایک مثال بیان کی جاتی ہے، ذرا توجہ کرو، غور سے سنو، ان الذین تدعون من دون اللہ،
یہ ساری ہستیاں جنہیں تم اللہ کے سوا پکار رہے ہو, پرارتھنا کر رہے ہو, دعائیں کر رہے ہو, چلا رہے ہو ان کے سامنے, لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ, وہ ایک مکھی تک کی تخلیق پر قادر نہیں ہے چاہے وہ سب کے سب جمع ہو جائیں. اب دیکھیں یہاں پہ قافیہ, فاستمعوا لہ ولو اجتمعوا لہ, یہ جو ہے یہ در حقیقت قرآن کا میوزک ہے, غنا ہے قرآن کا. اس میں جو ایک صوتی آہنگ جو ہے قرآن مجید کی آیات کے اندر, اس سے ایک ملکوتی غنا, ایک ملکوتی موسیقی, ڈیوائن میوزک ہے جو ہمارے سامنے آتا ہے. اسی لیے حکم دیا گیا زین القرآن باصواتکم, قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے حسن صوت سے قرآن کو مزین کرو. تمہیں اللہ نے اچھی آواز دی ہے تو اچھی آواز سے قرآن کو پڑھو. ومن لم یتغن بالقرآن فلیس منا, جو قرآن مجید کو اچھی سے اچھی آواز میں پڑھنے کی کوشش نہیں کرتا وہ پھر ہم میں سے نہیں ہے. یہ قرآن کا حق ہے. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, اس سے بھی آگے بڑھ کر بات فرمائی, وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا, اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے, لا يستنقذوه منه, تو وہ اس سے واپس بھی نہیں لے سکتے. اتنے لاچار, اتنے بیچارے, تم حلوے مانڈے ان کے سامنے رکھتے ہو, بتوں کے سامنے پیش کر رہے ہو اور اس پر مکھیاں بلبلا رہی ہیں, وہ بت تو مکھیوں کو ہٹانے کے پر قادر نہیں ہے. عام انسان بھی کبھی پسند نہیں کرے گا کہ اس کے سامنے جو کھانا رکھا ہوا ہے اس پر مکھیاں بلبلا رہی ہیں, ہٹائے گا, بھگائے گا مکھیوں. یہ تو اتنے لاچار ہیں, اتنے بیکار ہیں, نہ ان میں جنبش ہے, نہ ان میں سماعت ہے, نہ ان میں بصارت ہے, نہ ان میں کوئی طاقت ہے, نہ خیر کی ہے نہ شر کی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ, تو یہ کن کو پوج رہے ہو تم؟ یہ ہے ان کے اندر ایک انٹروسپیکشن کہ ذرا اپنے غریبانوں میں جھانکو, کس کو پوج رہے ہو. اپنا غور کیجئے, یہی جو مثال الفاظ میں یہاں بیان کی گئی ہے وہی حضرت ابراہیم نے عمل میں کر کے دکھائی تھی. جب سب لوگ شہر سے باہر نکل کر چلے گئے, بت خانہ خالی تھا, شہر خالی تھا, آپ یہ کہہ کر رہ گئے تھے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, میں نہیں آپ لوگوں کے ساتھ باہر جا سکتا. کوئی ہوگی پوجا جو ہوتی ہے خاص, کھلے میدان میں جا کر پوجا ہندو بھی کرتے ہیں, تو ایسے ہی کوئی خاص پوجا ہوگی جس کے لیے سب چلے گئے, شہر خالی, بت خانہ خالی. یہ گھس گئے, تیشہ ہاتھ میں پکڑا, سارے بتوں کو توڑ دیا, لیکن جو بڑا بت تھا اسے رہنے دیا, اور جو تیشہ تھا جس سے سب کو توڑا تھا وہ اس کے کندھے پر لٹکا دیا. اب آپ سوچئے کیا قیامت برپا ہوئی ہوگی جب لوگ واپس آئے, انہوں نے اپنے معبودوں کا حال دیکھا. ہندوستان میں اگر بنارس میں یا متھرا میں یا کسی کاشی میں کسی جگہ یہ حادثہ ہو جائے تو قیامت آ جائے گی کہ نہیں؟ تو وہ لوگ چیخے چلائے, کیا ہوا, کس نے کیا؟ کسی نے کہا ہاں ایک نوجوان ابراہیم ہے, وہ ذکر کیا کرتا تھا کہ یہ کوئی چیزیں نہیں ہیں جنہیں تم پوچھتے ہو, سب غلط. اچھا لاؤ اسے, بلاؤ, حاضر کرو. آئے حضرت ابراہیم, کیا تم نے ان کو توڑا ہے؟ اس نے توڑا ہوگا جو کھڑا ہوا ہے, جس کے کندھے کے اوپر جو ہے یہ تیشہ بھی موجود ہے, جسے آپ کہتے ہیں آلہ واردات, وہ آلہ واردات بھی برآمد ہو رہا ہے اس کے پاس, اور یہ کھڑا ہوا ہے, باقی سب ٹوٹے ہوئے ہیں. تو سرکمسٹانشل ایویڈنس کیا بتا رہا ہے, پوچھو اس سے. کہا ابراہیم تم جانتے ہو نہ یہ سنتے ہیں نہ بات کرتے ہیں. تو فرمایا تف ہے تم پر کہ تم ان کو پوچھتے ہو, افل لکم وما تعبدون. ایک دفعہ جو آنکھیں کھل گئی ان کی, فرجعوا الی انفسہم, اب انہوں نے اپنے غریبانوں میں جھانکا اور کہا انکم انتم ظالمون, ظالم تو تم ہی ہو, غلط راستے پر تم ہی ہو. ابراہیم تو ٹھیک کہہ رہا ہے, یہ تو تم نے خود, تراشیدم پرستم شکستم, تم خود ہی تراشتے ہو, خود ہی ان کو پرستش کرتے ہو, اور پھر بوسیدہ ہو جائے تو پھینک دیتے ہو اور تراش دیتے ہو. یہ تمہارے ہاتھ کے تراشے ہوئے ہیں. می تراشد فکر ماں ہردم خدا بندے دیگر, رست از یک بنتا افتاد در بندے ذکر. بڑا عمدہ شعر کا اقبال نے کہ بت کہتا ہے اپنے بت پرست سے یا بت تراش سے, مرا بر صورت خیش آفریدی, اے بت تراش تو خدا بنانے چلا تھا, تو نے اپنی ہی صورت میں مجھے بنا دیا, تیری دو آنکھیں میری بنا دی, تیری ناک میری ناک بنا دی, میرے دو ہاتھ بنا دیے, تم نے تو مجھے اپنی صورت پر بنایا. مرا بر صورت خیش آفریدم,
برون خیشتن آخر چدیدم، اپنے وجود سے باہر تمہیں کوئی شے نظر آئی؟ کیا دیکھا تم نے؟ تو یہ معاملہ ہے کہ بت بنایا، تراشا۔ اچھا، یہاں ایک اعتراض ہو سکتا ہے اور وہ ہے فلسفیانہ اعتراض۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن، آپ کو معلوم ہے کہ ہندوستان کے صدر بھی رہے، بہت بڑے فلسفی تھے، علامہ اقبال کے ہم عصر تھے، اور جو مسلمانوں میں عظیم ترین فلسفی علامہ اقبال تھے تو ہندوؤں میں عظیم ترین فلسفی رادھا کرشنن تھے۔ یہ دوسری بات ہے کہ علامہ کی عمر 61 برس ہوئی اور ان کی 90 سے اوپر ہوئی ہے، تو وہ بہت عرصے تک زندہ رہے۔ تو انہوں نے جو ہسٹری آف انڈین فلاسفی لکھی ہے اس میں لکھا ہے کہ ہم بتوں کو نہیں پوچھتے، بلکہ بت کو تو ہم اپنے میڈیٹیشن کے لیے ایک ذریعہ بناتے ہیں، توجہ کے لیے، مراقبہ جسے ہم کہتے ہیں، تاکہ کنسنٹریٹ کریں اس کے اوپر، دھیان لگائیں۔ دھیان، گیان اور دھیان دو چیزیں ہندی میں ہیں، گیان از معرفت، نالج، گنوسس، اور دھیان میڈیٹیٹ کرنا، توجہ لگانا۔ تو یہ ہم میڈیٹیٹ کرنے کے لیے ہم نے نشانی بنا دی ہے، یہ فلاں دیوی کی مورتی ہے، اس پر توجہ ہم لگاتے ہیں۔ تو در حقیقت اس مورتی کو نہیں پوج رہے ہوتے بلکہ اس دیوی کو پوج رہے ہوتے، لیکن یہ بات جو ہے یہ صرف ایک فلسفی کہہ رہا ہے۔ عوام کے نزدیک وہی بت بن جاتے ہیں ان کے معبود، اسی لیے انہیں دھوتے ہیں، ان کو چومتے ہیں، انہیں چاٹتے ہیں، صرف توجہ تو نہیں کرتے نا، بلکہ یہ کہ ان کے ساتھ وہ معاملہ کرتے ہیں، ان کو دھو کر ان کا دھوون پیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، تو وہ در حقیقت عوامی سطح پر تو وہی معبود بن جاتے ہیں۔ تو قرآن نے سب سے پہلے اسی عوامی سطح پر گفتگو کی اور ان کی آنکھیں کھولی، یا ایھا الناس، اے لوگو، ضرب مثل، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، فاستمعوا لہ، بڑی توجہ سے سنو، ان الذین تدعون من دون اللہ، یقیناً وہ ہستیاں جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، وہ ایک مکھی کی تخلیق پر بھی قادر نہیں ہیں چاہے وہ سب جمع ہو جائیں، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے، لا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْ، وہ اس سے واپس نہیں لے سکتے۔ یہ تو ہو گیا معاملہ، وہ جو جلی بات آئی جو اس وقت کے لوگوں کا جو شرک تھا اس کے حوالے سے۔ اب ایک تین الفاظ آئے ہیں اس آیت میں آخری، اور یہ عظیم ترین فلسفے کا خزانہ ہے، ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، بہت کمزور ہے طالب بھی مطلوب بھی، چاہنے والا بھی اور جسے چاہا جا رہا ہے وہ بھی۔ یہ ہے ایک فلسفیانہ اصطلاح، جو کہ یوں سمجھیے کہ جو 20ویں صدی کے علامہ اقبال کو، یا پھر ان کے شارح ڈاکٹر رفیع الدین، جنہوں نے کہ فلسفہ خودی کی شرح کی ہے فلسفیانہ اصطلاحات کے اندر، تو یہ ہے ایک بہت بڑا فلسفہ، ضعف الطالب والمطلوب۔ اس پر گفتگو انشاءاللہ اگلی نشست میں ہوگی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔